اسلام کے حسین قاری قرآن آقاری محمد حاتم بلال مجددی صاحب اور قیامت ہو چکی ہے انشاءاللہ چند نماز میں اللہ رب العزت کی پاک کلام سے نفل پاک کی باقاعدہ کارروائی کا ہم آغاز کرتے ہیں انشاءاللہ حافظ احمد ہے حافظ محمد احمد حنیف صاحب کی ہمارے پاکستان کا فخر پاکستان کے کونے میں گننے والی خوبصورت آواز عالم اسلام کے حسین قاری قرآن ناقاری محمد حاتم بلال مجددی صاحب آپ جلوہ فرما ہو چکے. آپ سے ریکویسٹ کروں گا کیونکہ وقت کو بھی بچانا ہے, ہمارے مہمان بھی تشریف لا چکے ہیں, مہمان سناحان, اور انشاءاللہ عالمی مبلغ اسلام پیرزادہ اجمل رضا قادری صاحب کا بھی ہم نے بیان سماعت کرنا ہے. تو ملتمس ہوں آپ کے نعرے گونج میں عالم اسلام کے نامور قاری قرآن آپ قاری محمد حاتم بلال مجددی صاحب آپ چلاتے ہیں اور خوبصورت آواز سے رب کا حسن قرآن پڑھ کر ہمارے دلوں کو معطر کرتے ہیں. نعرے تکبیر تاج بھائی کے, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے رسالت, نعرے تحقیق, نعرے حیدر.
مصطفیٰ، عظمت و شان مصطفیٰ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، عالم اسلام کے نام ورکاری قرآن، زینت القرا، فخر القرا، ناکاری محمد حادم بلال مجددی صاحب. جو احباب پیچھے کھڑے ہیں دروازے کے آگے، میں سلمان صاحب سے گزارش ہے آگے بھیج دیں، مہربانی فرمائیں، یہ راستہ جو خالی کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں نیاز جاوید آرتی صاحب کو اور حاجی محمد علی صاحب، انہوں نے بہت بڑا ایک پروگرام کا انعقاد کیا ہے. اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک کوشش کو قبول فرمائے، اور لنگر کا بھی وسیع انتظام ہے. اور مجھے بھی پتہ چلا ہے کہ سبھی کے لیے مٹن مال ہے. اللہ پاک 100 بکرا ماشاء اللہ بات ہے، بس یہ اللہ پاک کی تصدیق ہے، اس کو اللہ ہمت طاقت دے دے. اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے ماشاء اللہ، اتنا وسیع لنگر کا کام اور دودھ کی سبیل صبح سے چل رہی ہے اور ناشتہ بھی پورے شہر کے لیے. سبحان اللہ کہہ رہے ہو، ماشاء اللہ. اللہ اور بھی ان کو ہمت طاقت دے. بارش کی وجہ سے تھوڑی سی ڈسٹربنگ ہوئی ہے کہ اللہ خیر کر دے گا ان شاء اللہ. آپ درشی بڑے جو مجھے میرے بھائی سجاد، آپ کے اس علاقے کا فخر ہے. یہ پاکستان میں جا رہا ہے، اللہ اس کو زندہ بس سے بچائے، اللہ اس کو اور بھی عزتیں دے. مجھے درشی بڑھو بڑھو میں اپنی یادی پیش کر رہا ہوں. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، علی علیک و اصحابک یا حبیب اللہ. بڑی ذرا زور لگا کر پڑھی ہے. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، بڑے ہیں ذرا بابا سے بلند پڑھ رہا ہے. الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
بلند کر کے گئے سبحان بهيئة
قرآن کے عاشق یہاں بیٹھے ہیں، دونوں بات اٹھا رہے ہیں سبحان اللہ، یہ بات ہوئی ہے، پھر رہے ہیں سبحان اللہ، ماشاءاللہ. جو مجھے میرے لطیف صاحب کا حکم ہے، بھائی سجاد صاحب کا، اگلے بار انشاءاللہ میں پڑھوں گا. ایک اچھا دراز سے آپ سن رہے ہیں، اللہ میرا پڑھنا سب کا سننا قبول فرما لے. دروشی پڑھے صلی اللہ علیہ Yeah.
سارے کہہ رہے سبحان اللہ سبحان اللہ سجا باد اٹھا کے کہہ رہے سبحان اللہ رب شانہ والے رب شانہ سجا باد اٹھائیں گے سجا باد
سجدہ باد اٹھا کے او تیری رضا
محمد حادم بلال مجددی صاحب کی اور ہم عمل میں سو قاری محمد ندیم قادری صاحب سے خاموشی اختیار کریں مہربانی فرمائیں قاری محمد ندیم قادری صاحب آ جائیں